یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، گلابی کا بچہ بہت زبردست ماشاءاللہ ہائی کوالٹی میں بریڈر بنے گا۔ یہ دیکھیں یہاں پہ سورج ہے، یہ اس بکری کا ہے، اسی بکری کا بچہ ہے، لیکن یہ بکری دیسی ہے۔ بچے کے کان دیکھیں اور بکری دیکھیں، یہ اس بڑے بریڈر سے کراس ہوئی ہے، وہ جو وہاں پہ ایک بڑا بریڈر کھڑا ہے نا، اس سے یہ کراس ہوئی تھی، تو اسے بچہ مجھے تو بہت پسند آیا ہے، بہت زبردست بریڈر بنے گا ماشاءاللہ۔ آپ اس کے کانوں کی لینتھ دیکھیں، لینتھ دیکھیں، یہ بکری دیسی بکری تھی، یہ دیکھیں، یہ دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ بریڈر کی وجہ سے ماشاءاللہ اس کا اچھا رزلٹ آیا، بہت زبردست بچہ نکلا ہے۔ جب یہ اپنی عمر کو پہنچ جائے گا تو یہ آرام سے تقریباً 1 لاکھ تک جائے گا۔ اندر آؤ یار، تیری ویڈیو بنانا پیا دباتا، اس کی صرف آپ چال دیکھیں، بھاگ رہا ہے ماشاء اللہ، بہت سارا خوبصورت ہے، کان دیکھیں صرف اس کے کان، ماشاء اللہ۔